से आगे में आज शाम, क्या माली इमदाद तरक्की की राह में एक रुकावट बन सकती है? अमेरिका का सियासी दर्जा हरारत दिन ब दिन कितना बढ़ रहा है और अमेरिकी रियासत रोड आइलैंड के पानियों पर जलती हुई आग। ये है वॉइस ऑफ अमेरिका की पेशकश खबरों से आगे। वॉइस ऑफ अमेरिका वाशिंगटन से आप सबको हमारा सलाम। यह है प्रोग्राम खबरों से आगे और मैं हूं सारा जमान। आज के शो का आगाज हम करेंगे एक ऐसे टॉपिक से जिससे हम सब किसी न किसी शक्ल में वाकिफ हैं, और वो है चैरिटी देना या दूसरों की माली मदद करना, जो हम में से बहुत से लोग अपने इर्द गिर्द मुश्किल हालात से गुजरने वालों के लिए करते भी हैं। बैनुल-अक़वामी सतह पर ये काम इमदादी इदारे करते हैं जो पाकिस्तान में भी अपने प्रोग्राम्स चला रहे हैं, लेकिन नीलोफर मुगल बता रही हैं कि बाज लोगों के मुताबिक इमदाद के ये मंसूबे तरक्की में मदद देने के बजाय इसकी राह में एक रुकावट बन सकते हैं। इन्हीं लोगों में शामिल हैं सामा सोर्स नामी इदारे की बानी, जिनका कहना है कि चैरिटी देना एक गलत तस्वुर है। मुझे खैरात पसंद नहीं। मेरे ख्याल में जिन लोगों की मदद के लिए आप खैरात देते हैं ये उनके साथ अच्छाई नहीं है। लोग खुद पैसा कमाना चाहते हैं और ये फैसला भी खुद करना चाहते हैं कि वो इसे किस तरह खर्च करें, और मेरे ख्याल में तरक्की पजीर दुनिया में सबसे बड़ा अलमिया यही है कि हम गरीब लोगों पर अपने अफ्रीका, जनूबी एशिया और हेटी में 16 वर्क सेंटर के साथ काम कर रहा है। जाना का कहना है कि 2008 से अब तक समा सोर्स 1500 से ज्यादा लोगों को $10 लाख से ज्यादा रकम अदा कर चुकी है। इन लोगों में ज्यादातर खवातीन शामिल हैं। जाना का कहना है कि खवातीन की मेरे ख्याल में ये याद रखना अहम है कि इंसान इंसान है, ख्वाह वो बांग्लादेश का गरीब इंसान हो या मिसिसिपी का देहाती। सब साथ नीलोफर मुगल, उर्दू VOA। दूसरों की मदद करने का एक मुनफरिद तरीका आपने देखा, और जैसा कि आप देख सकते हैं अब हम बात करने वाले हैं जानवरों के बारे में। अपने पालतू जानवर से हर कोई मोहब्बत करता है, और अमरीकी तो अपने पेट्स की देखभाल पर हर साल बहुत बड़ी रकम खर्च करते हैं। यहाँ माहिरीन अब जानवरों को मुहलिक बीमारियों जैसे कैंसर से बचाने के लिए भी अद्वियात पर काम कर रहे हैं, और साकिबुल इस्लाम बता रहे हैं कि दिलचस्प बात यह है कि इन पर की जाने वाली तहकीक इंसानों में कैंसर के बारे में भी बहुत सी नई मालूमात सामने ला रही है। ये सालसा है, वाशिंगटन के रिहायशी क्रिस कॉन्डेटी की पालतू बिल्ली। हमने क्रिस से पूछा कि ये बिल्ली उनके खानदान के लिए क्या मानी रखती है। ये हमारे खानदान का हिस्सा है। और यही रवैया कि जानवर खानदान का हिस्सा भी बन सकते हैं अमरीकियों के अपने पालतू जानवरों की सेहत की देखभाल पर गैर मामूली रकम खर्च करने की वजह बन रहा है। एक सर्वे के मुताबिक सन 2010 में अमरीकियों ने जानवरों के डॉक्टरों की खिदमात पर $13 अरब खर्च किए। लेकिन अच्छी बात यह है कि ये तमाम सरमाया सिर्फ पालतू जानवरों की जिंदगियां बेहतर बनाने पर ही सिर्फ नहीं होता, बल्कि इसका एक बहुत मुस्बत असर इंसानों की सेहत की देखभाल पर भी हो रहा है। जैसे हाल ही में यूनिवर्सिटी ऑफ मिजूरी की डॉक्टर किम सैटलिंग ने बिल्लियों में कैंसर पर एक तहकीक की। मेरे ख्याल से पालतू जानवरों की सेहत की देखभाल की कोशिशें और इनका इंसानी सेहत के लिए मुमकिन इस्तेमाल अब तवज्जो का मरकज बन रहा है। जानवरों के डॉक्टर्स को अमेरिका भर के वेटनरी सेंटर्स की जानिब से इकट्ठे किए जाने वाले आदाद-ओ-शुमार के एक बहुत बड़े डेटाबेस तक रसाई हासिल है। उनमें से एक डेटाबेस वाशिंगटन के नजदीक वाक़ नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ हेल्थ की ज़ेरे निगरानी है। यहाँ डॉक्टर चांद खन्ना कुत्तों के कैंसर की नई अद्वियात के क्लिनिकल ट्रायल्स के इंचार्ज हैं। उनके मुताबिक ये तजर्बात कैंसर के मरीज अफराद के लिए भी फायदेमंद होने की तवक्को है। इंसानों में होने वाला तकरीबन हर कैंसर कुत्तों में भी पाया जाता है। जानवरों के डॉक्टर्स का कहना है कि कुत्तों और बिल्लियों में भी वैसे ही जदीद टेस्ट कर सकते हैं जैसे कि इंसानों में किए जाते हैं। डॉक्टर खन्ना कहते हैं कि हड्डियों का कैंसर कुत्तों और इंसानों दोनों में एक ही तरह से फैलता है। हम कुत्तों और इंसानों दोनों के कैंसर्स में मॉलिक्यूलर सतह पर भी कोई फर्क देखने में नाकाम रहे। और मजीद ये कि दोनों में अद्वियात का रद्द-ए-अमल भी एक जैसा ही है। हमारा फोकस थेरेपी पर और ये समझने पर रहा है कि कैंसर ज़दा कुत्तों पर तहकीक इंसानी अद्वियात को बेहतर बनाने में कैसे मुफीद हो सकती है। जानवरों पर तहकीक पालतू जानवरों की बेहतर देखभाल फराहम करती है, बल्कि इसके साथ साथ जानवरों के इलाज से तहकीकदानों को कम वक्त में मुख्तलिफ तरह के कैंसर्स के बारे में मजीद जानने का मौका मिल जाता है। पालतू जानवर निस्बतन जल्द बूढ़े हो जाते हैं, इनके कैंसर ज्यादा तेजी से फैलते हैं। दवाओं के इंसानी ट्रायल्स के मुकाबले में जानवरों में इनका तजुर्बाती इस्तेमाल कहीं जल्दी नताइज देता है। जानवरों के डॉक्टर्स के मुताबिक अब वो इंसानों के कैंसर के माहिरीन से मालूमात का तबादला करने, मुख्तलिफ कैंसर्स की वजूह जानने और उनके बेहतर इलाज और बेहतर तहकीक के काबिल हो गए हैं।
कैरल पीटरसन के साथ साकिबुल इस्लाम, उर्दू VOA। ऑलराइट, जहां पर हम लेंगे एक छोटा सा ब्रेक, जिसके बाद हम बात करेंगे कि अमरीकी फौज की वापसी के बाद इराक की सूरत हाल कैसी हो सकती है। सो स्टे विद अस। वेलकम बैक। आप देख रहे हैं खबरों से आगे। अब कुछ बात करते हैं अमेरिका और पाकिस्तान के ताल्लुकात की, जिनमें एक नई पेशरफ्त है अमेरिकी कांग्रेस की जानिब से पाकिस्तान की दिफाई इमदाद के एक बड़े हिस्से को रोकने का ऐलान। कांग्रेस के पैनल का कहना है कि $70 करोड़ की इमदाद उस वक्त तक बहाल न की जाए जब तक पाकिस्तान घरेलू साख्ता बमों के फैलाव को रोकने में ताउन नहीं करता। आयशा तंजीम ने इस बारे में केरी लूगर बर्मन बिल के एक स्पॉन्सर और अमरीकी सेनेट की कमेटी बराए खारिजा उमूर के अहम रुकन सेनेटर रिचर्ड लूगर से बात की। मेरी पूरी कोशिश होगी कि ये इमदाद मौजूदा सतह पर बरकरार रहे। दरअसल मसला यह है कि इस बात पर हमारा इत्तेफाक नहीं हो रहा कि ये रकम किस तरह खर्च की जाए, इसके मकासद क्या होने चाहिए, इसलिए ये रकम मुख्तस होने के बाद भी खर्च नहीं की जाती। सेनेटर लूगर बात कर रहे थे पाकिस्तान के लिए गैर फौजी इमदाद की, जो उनके मुताबिक जारी रहेगी। पाकिस्तान की फौजी चौकियों पर नेटो के हालिया हमले के जवाब में पाकिस्तान के सख्त रद्द-ए-अमल और वहां से आने वाले सिग्नल्स पर सेनेटर लूगर का कहना था कि दोनों मुल्कों को एक दूसरे से कुछ शिकायतें तो हैं, मगर उनके ताल्लुकात इन शिकायतों से ज्यादा अहम हैं। मेरा ख्याल है कि हम उनके दुख और गुस्से को समझते हैं और उम्मीद करते हैं कि उन्हें भी हमारे एहसासात का अंदाजा हो। मगर एक वक्त ऐसा आता है कि आप कहते हैं कि ठीक है, अब हमने अपनी बात कर ली, अब एक नई इनिंग्स शुरू की जाए। और अब आते हैं अमेरिका की अंदरूनी सियासत की जानिब, जिसका दर्जा हरारत भी इन दिनों तेजी से बढ़ रहा है। यहां रिपब्लिकन पार्टी को तलाश है उस उम्मीदवार की जो अगले साल नवंबर के सदारती इंतखाबात में सदर ओबामा का मुकाबला कर सके, और इसके लिए 3 जनवरी को रियासत आयोवा से इंतखाबात का वो अहम मरहला शुरू हो रहा है जिसमें रिपब्लिकन पार्टी के अरकान उस उम्मीदवार को चुनेंगे जो सदारती इलेक्शन में उनकी नुमाइंदगी करेगा। और आमना खान बता रही हैं कि इसके लिए उम्मीदवारों के दरमियान मुकाबला कितना सख्त है। अमेरिका के सदारती इंतखाबात में रिपब्लिकन पार्टी की नामजदगी हासिल करने के उम्मीदवारों में सख्त मुकाबला जारी है। लोगों की हिमायत और इनके वोट जीतने का यही वक्त है। अमेरिकी ऐवान नुमाइंदगान के साबिक स्पीकर न्यूट गिंगरिच को रायआमा की जायजों में बहुत मकबूलियत हासिल है। यहाँ वो रियासत आयोवा में वोट के लिए अपील कर रहे हैं। आपको अपने दोस्तों और हमसायों के साथ मिलकर तारीख को एक नया मोड़ देने का मौका मिल रहा है। रायआमा की जायजों के मुताबिक नामजदगी के इस दौर में न्यूट गिंगरिच के साथ साथ रियासत मैसाचुसेट्स के साबिक गवर्नर मिट रोमनी भी काफी मकबूल हैं, जो सदर ओबामा की पॉलिसियों के खिलाफ अपने मौक़िफ़ पर डटे हुए हैं। सदर ओबामा बहुत अच्छे इंसान हैं, लेकिन मेरे ख्याल में वो अमेरिका को नहीं समझते। वो एक ऐसे खुद मुख्तार अवाम की ताकत को नहीं समझते जिन्हें अपनी मंजिल खुद मुकर्रर करने का इख्तियार हासिल हो। गिंगरिच और रोमनी समेत रिपब्लिकन पार्टी से नामजदगी के तमाम उम्मीदवार अब इसी पार्टी के एक दूसरे रुकन हर्मन केन की हिमायत हासिल करने की कोशिश कर रहे हैं, जो सदारती इंतखाबात की दौड़ से हट गए हैं। सदारती इंतखाबात में रिपब्लिकन पार्टी से नामजदगी के लिए दौड़ में ऐसी अफरा तफरी और गैर यकीनी मैंने पहले कभी नहीं देखी। अगर कोई आपसे ये कहे कि उसे इन्हीं हालात की तवक्को थी तो इस बात को सच न माने। रोटनबर्ग के मुताबिक रोमनी को अपनी मुहिम में कुछ मुश्किलात का सामना है। रिपब्लिकन पार्टी के तकरीबन 25% अरकान मिट रोमनी को नामजद करना चाहते हैं, जबकि बाकी 75% उनकी हिमायत में बिल्कुल नहीं। दूसरी तरफ सदर बराक ओबामा अपनी डेमोक्रेटिक पार्टी को इंतखाबात के लिए तैयार करने की कोशिश कर रहे हैं। हम कोशिश करते रहेंगे, अपनी जदोजहद जारी रखेंगे और पुरुमीद रहेंगे। हम वो तब्दीलियां लाने की कोशिश करते रहेंगे जिन पर हमें यकीन है। लेकिन रोटनबर्ग के मुताबिक इंतखाबात की दौड़ में सदर ओबामा की राह भी हमवार नहीं। जहां अच्छे हालात में सदर की तारीफ की जाती है, वहां बुरे हालात में मजम्मत भी सदर की ही होती है। 2006, 2008 और 2010 के वोटरों की तरह आज के वोटर भी तब्दीली देखना चाहते हैं। सदारती इंतखाबात के लिए रिपब्लिकन पार्टी की नामजदगी के लिए वोटिंग 3 जनवरी को अमरीकी रियासत आयोवा में शुरू होगी, जिसके एक हफ्ते बाद ही न्यू हैम्पशायर प्राइमरी में इसका दूसरा दौर होगा। जिम मलोन के साथ आमिना खान, उर्दू VOA। 2008 के सदारती इंतखाबात में इराक जंग रिपब्लिकन और डेमोक्रेटिक पार्टियों के दरमियान गर्मा गर्म बहस का मौजू रही, मगर मौजूदा इंतखाबी मुहिम का आगाज एक ऐसे वक्त में हो रहा है जब इराक से अमरीकी फौज के आखिरी दस्ते भी आइंदा कुछ दिनों में वतन वापस आ रहे हैं।
8 سال تک جاری رہنے والی اس جنگ کے اختتام پر اب عراق کہاں کھڑا ہے، اس بارے میں آئیے دیکھتے ہیں محمد عاطف کی رپورٹ۔ عراق میں تقریباً 9 سال گزارنے کے بعد ہزاروں امریکی فوجی پہلے ہی واپس پہنچ چکے ہیں اور جو رہ گئے ہیں وہ 31 دسمبر سے پہلے واپس آ جائیں گے۔ عراق کے جنوبی شہر ناصریہ کے قریب کیمپ ایڈرز امریکی فوجیوں کے پڑاؤ کی آخری جگہ ہے جہاں سے انہیں اور فوجی سامان کو کویت منتقل کیا جاتا ہے۔ ان کے علاوہ سینکڑوں غیر فوجی اہلکار بھی یہاں سے واپس آ رہے ہیں، انہوں نے فوجی اڈوں پر کام کیا۔ ان میں پاکستان، انڈیا اور نیپال کے شہری بھی شامل ہیں۔ یہاں 12,000 امریکی فوجی تعینات تھے۔ یہ سڑکیں جو اب خالی نظر آتی ہیں یہاں فوجی گاڑیاں گھوما کرتی تھیں۔ امریکی فوج کا کہنا ہے کہ وہ 20 کروڑ امریکی ڈالر مالیت کا فوجی سامان پیچھے چھوڑ کر جا رہی ہے، جس میں کئی تباہ شدہ گاڑیاں اور پک اپ ٹرک شامل ہیں۔ بہت سارا سامان جو عراق میں چھوڑا جا رہا ہے اسے یہاں سے لے جانے پر بہت زیادہ خرچ آئے گا۔ 2003 میں جارج ڈبلیو بش کے دور صدارت میں بڑے پیمانے پر تباہی پھیلانے والے ہتھیاروں کی موجودگی کو وجہ بنا کر شروع کی جانے والی عراق جنگ کو 2008 کے صدارتی امیدوار براک اوباما نے ختم کرنے کا وعدہ کیا تھا، جو انہوں نے پورا کر دیا ہے۔ وہ ہتھیار تو نہ ملے لیکن صدام حکومت کا خاتمہ ہو گیا اور عراقی عوام دہشت گردی اور فرقہ وارانہ حملوں کا نشانہ بنتے رہے۔ عراق کو آج بھی بہت سی مشکلات کا سامنا ہے۔ عراق اور امریکہ کے درمیان سیکیورٹی، انسداد دہشت گردی، معاشی ترقی اور عراقی اداروں کو مضبوط کرنے کے لیے تعاون جاری رہے گا۔ رواں ہفتے امریکی صدر براک اوباما نے کہا تھا کہ عراق میں امریکہ کا کوئی فوجی اڈہ نہیں ہوگا لیکن اس کا ایک بڑا سفارتی مشن ہوگا۔ عراقی ایئر فورس نے پہلے ہی ایک امریکی فوجی اڈے کا کنٹرول لے لیا ہے۔ اس اڈے کو امام علی ایئر فیلڈ کہا جاتا ہے، مگر یہاں زیادہ تر گرد اور پتھر ہی بچے ہیں جو امریکی فوجوں کی طویل موجودگی کی یاد دہانی کراتے ہیں۔ محمد عاطف، اردو VOA، واشنگٹن۔ اور عراق سے چلتے ہیں ایران، جہاں حال ہی میں امریکہ کا ایک ڈرون طیارہ مار گرایا گیا۔ امریکہ ایران سے باقاعدہ درخواست کر چکا ہے کہ وہ بغیر پائلٹ کے اس جہاز کو واپس کر دے۔ دوسری جانب ایران نے نہ صرف اپنی فضائی حدود کی خلاف ورزی پر اقوام متحدہ سے شکایت کی ہے، بلکہ ندیم یعقوب بتا رہے ہیں کہ واشنگٹن میں اس وقت ایک بڑا مسئلہ بنا ہوا ہے ایران کا یہ اعلان کہ وہ اس جاسوسی طیارے سے حاصل کی جانے والی ٹیکنالوجی اپنے استعمال میں لائے گا۔ پچھلے ہفتے ایران کے سرکاری ٹی وی پر جاری کی گئی ویڈیو فوٹیج میں دکھایا جانے والا جاسوسی طیارہ بظاہر RQ-170 سینٹینل ڈرون ہے، جسے بہت کم نقصان پہنچے بغیر زمین پر اتارا گیا۔ اس کے بعد پینٹاگون کے ترجمان جارج لٹل نے حساس ٹیکنالوجی کے کسی اور کے ہاتھ لگنے کے بارے میں فکر مندی کا اظہار کیا۔ ٹیکنالوجی کا غلط ہاتھوں میں چلا جانا، اس واقعے کے علاوہ میں کسی بھی چیز کی تصدیق نہیں کر رہا۔ جب ٹیکنالوجی غلط ہاتھ لگ جاتی ہے تو یہ ہمیشہ فکر کی بات ہوتی ہے۔ امریکی حکام ایران کے ہاتھ لگنے والے ڈرون کے بارے میں محتاط رویہ اپنائے ہوئے ہیں، مگر اب جبکہ ڈرون کی ویڈیو نے شکوک و شبہات کم کر دیے ہیں، اس کی واپسی کا مطالبہ کیا ہے خود صدر اوباما نے۔ میں حساس معلومات کے بارے میں کچھ نہیں کہوں گا۔ جیسا کہ پہلے بھی اشارے دیے جا چکے ہیں، ہم نے اس کی واپسی کے لیے کہا ہے۔ ہم دیکھیں گے کہ ایران کیا جواب دیتا ہے۔ اس سال مئی میں پاکستان میں اسامہ بن لادن کے خلاف آپریشن میں امریکہ کا ایک ہیلی کاپٹر گر کر تباہ ہوا تھا، جس میں اسے ریڈار پر نظر نہ آنے کے لیے خاص ٹیکنالوجی استعمال ہوئی تھی۔ اگر یہ ڈرون وہی ہے جسے عرف عام میں بیسٹ آف قندھار کہا جاتا ہے، تو اس ہیلی کاپٹر کی طرح اس کی ساخت اور اسے ریڈار سے چھپانے کے لیے استعمال کی جانے والی ٹیکنالوجی انتہائی خفیہ ہے۔ کچھ امریکی ماہرین کو تشویش ہے کہ ڈرون میں استعمال کی جانے والی جدید ٹیکنالوجی چین یا روس کے ہاتھ نہ لگ جائے۔ آپ دیکھنا چاہیں گے کہ اس کو ریڈار سے چھپانے کے لیے کیا جدید ٹیکنالوجی استعمال کی گئی ہے اور اس میں حساس معلومات اکٹھی کرنے اور ویڈیو بنانے کے کیا جدید آلات نصب ہیں جن کی وجہ سے اسامہ کو ڈھونڈ نکالا گیا۔ وہ جاننا چاہیں گے کہ ہم نے یہ کیسے کیا۔ واشنگٹن میں ایک تحقیقی ادارے کیٹوے انسٹیٹیوٹ سے وابستہ کرس پریبل کہتے ہیں کہ امریکہ پچھلے 10 سالوں سے جاسوسی کے لیے جو دفاعی آلات استعمال کرتا رہا ہے ان میں ڈرون بھی شامل ہیں۔ اصل سوال یہ ہے کہ ہم، امریکہ اور مغربی طاقتیں جو ایران پر نظر رکھے ہوئے ہیں، کیا دفاعی مقاصد کے لیے اپنی جاسوسی کی تکنیک میں تبدیلی لائیں گے یا نہیں؟
اقوام متحدہ کو بھیجے گئے ایک احتجاجی خط میں ایران نے امریکہ پر بین الاقوامی قوانین کی خلاف ورزی کرنے کا الزام عائد کیا ہے۔ ایرانی پارلیمنٹ کے ایک رکن نے کہا ہے کہ ان کی فوج طیارے میں سے حساس معلومات حاصل کرنے کے آخری مراحل میں ہے اور جلد ہی وہ بڑے پیمانے پر اسی طرح کے طیارے بنانے شروع کرے گا۔ مغربی ممالک کے تجزیہ کار اس دعوے کو مضحکہ خیز قرار دیتے ہیں۔ شان مرونی کے ساتھ ندیم یعقوب، اردو VOA۔ یہاں پر آئیے لیتے ہیں ایک بریک، اور چین سے آنے والے ٹورسٹ کے لیے امریکہ میں اب کیا اہتمام کیا جا رہا ہے یہ ہم آپ کو دکھائیں گے اس بریک کے بعد۔ اسٹے ود اس۔ ویلکم بیک۔ سیر کرنے اور دنیا دیکھنے کا شوق کسی نہیں ہوتا، اور اگر کسی دوسرے ملک میں اپنے کلچر سے جڑی ہوئی چیزیں نظر آئیں تو حیرت بھی ہوتی ہے اور مزہ بھی آتا ہے۔ ایسا ہی کچھ محسوس کر رہے ہیں اب چین سے امریکہ آنے والے سیاح، جن کی تعداد میں مسلسل اضافہ ہو رہا ہے، اور جیسے مدیحہ انور بتا رہی ہیں یہاں بہت سے ہوٹلز بھی اب ان کے لیے خاص اہتمام کر رہے ہیں۔ یہ ریاست کیلیفورنیا کے شہر لاس اینجلس کے ایک ہوٹل کا منظر ہے جہاں چینی سیاح ناشتہ کر رہے ہیں۔ چین سے تعلق رکھنے والی جو یان ٹور گائیڈ ہیں، ان کے لیے ہوٹل کے مینیو میں چینی کھانوں کی فہرست خوشگوار حیرت کا باعث بنی۔ مجھے ایسا نہیں لگ رہا کہ میں چین سے دور ہوں۔ وہ کہتی ہیں کہ ہوٹل کے کمروں میں موجود ٹی وی کیبل پر بہت سے چینی چینلز دیکھے جا سکتے ہیں۔ مقامی ہوٹل کی جانب سے یہ چین سے آنے والے سیاحوں کو خوش آمدید کہنے کا ایک انداز ہے۔ کمرے میں چین کی تیار کردہ چپل اور چینی قہوہ بھی رکھا گیا ہے، جبکہ یہاں کا زیادہ تر عملہ چینی باشندوں پر مشتمل ہے۔ چین کاروبار کے مواقع کے لیے بہترین مارکیٹ ہے۔ اس سال چین سے بہت سارے سیاح امریکہ آئے۔ یونیورسٹی آف لندن کی جانب سے کی جانے والی ایک تحقیق کے مطابق سال 2010 میں 5 کروڑ 70 لاکھ چینیوں نے سیاحت کے لیے دوسرے ممالک کا رخ کیا۔ یہ شرح 2009 سے 20% زیادہ تھی۔ دنیا بھر کے ہوٹلز چین کے ان سیاحوں کی بڑھتی ہوئی آمد و رفت کے پیش نظر اپنے ہوٹلوں میں چینی زبان میں انٹرنیٹ استعمال کرنے کی سہولت فراہم کر رہے ہیں۔ چینی باشندوں کی زیادہ تعداد یوں تو ایشیائی ممالک کا رخ کرتی ہے، لیکن گزشتہ چند سالوں میں چینی سیاحوں کی امریکہ آمد میں بھی اضافہ نوٹ کیا گیا ہے۔ جو یان کے نزدیک اس کی 2 بڑی وجوہات ہیں۔ چینی یوان امریکی ڈالر کی نسبت زیادہ مستحکم ہے، اسی لیے چینیوں کے لیے یہاں خریداری کرنا سستا ہے، جبکہ امریکہ دنیا کی سپر پاور ہے، اسی لیے سبھی یہاں آنا پسند کرتے ہیں۔ جو کہتی ہیں کہ چینی سیاحوں کو یہاں کی شاپنگ بہت پسند ہے، حالانکہ یہاں فروخت ہونے والا بہت سا سامان چین سے ہی بن کر آتا ہے۔ بہت سی عالمی کمپنیوں کی فیکٹریاں چین میں ہیں، لیکن جو مال وہ چین میں فروخت کرتے ہیں اس کا معیار اس سامان سے مختلف ہوتا ہے جو وہ امریکہ میں فروخت کے لیے رکھتے ہیں۔ جو اپنے گروپ کے ساتھ امریکہ کے پرکشش مقامات اور شاپنگ کے لیے اب لاس اینجلس کے بعد امریکی شہر لاس ویگس کا رخ کریں گی۔ الزبتھ لی کے ساتھ مدیحہ انور، اردو VOA۔ اور پروگرام کے آخر میں ہم آپ کو لے جا رہے ہیں امریکہ کی رقبے کے لحاظ سے سب سے چھوٹی ریاست روڈ آئلینڈ کے سب سے بڑے شہر پروویڈنس، جہاں تابندہ نعیم آپ کو دکھا رہی ہیں پانی پر جلتی ہوئی آگ۔ انفیکٹ یہ دریا میں واٹر فائر کے نام سے جلنے والے آگ کے الاؤ ہیں جنہیں دیکھنے لوگ دور دور سے آتے ہیں۔ تو آئیے ہم بھی چلتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ یہ منظر کتنا خوبصورت لگتا ہے۔ آگ کے تند و تیز شعلے، مدھر موسیقی اور سلگتی لکڑی سے مہکتی فضا یہاں آنے والے سیاحوں کو مسحور کر دیتی ہے۔ پروویڈنس شہر کے مرکز میں واقع 3 دریاؤں پر جلائے گئے یہ خوبصورت الاؤ 1994 سے لاکھوں سیاحوں کو اپنی طرف متوجہ کر رہے ہیں۔ آرٹ کا یہ نادر نمونہ بارنبی ایونز کے تخلیقی ذہن کی اختراع ہے۔ آگ زندگی کی علامت ہے اور یہ تباہی اور موت کی علامت بھی ہے، لیکن اسی پانی اور آگ کے امتزاج سے تضاد کی کیفیت پیدا کی جا سکتی ہے۔ پانی جو زندگی کی علامت بھی ہے، موت اور انتشار کی بھی، مگر آگ کے ساتھ توازن قائم کر سکتا ہے۔ میرے خیال میں اس آگ اور پانی کی 2 انتہاؤں کے درمیان وہ سب کچھ ہے جسے ہم زندگی کہتے ہیں۔ اس شہر کے دریا کے کنارے جلتی آگ کے گرد اکٹھے ہونے والے لوگ ایک دوسرے کو اس کی روشنی اور حرارت میں ہی شریک نہیں کرتے، بلکہ یہ مختلف پس منظر کے انسانوں کو ایک جگہ جمع کرنے کا بہانہ بھی ہے، اور یہی ایونز کا مقصد تھا۔ اس پروجیکٹ کا مقصد یہ بھی تھا کہ اس شہر میں ایسی رسم کا آغاز کیا جائے جس کی وجہ سے تمام لوگ ایک جگہ جمع ہو کر اپنی کامیابیوں کا جشن منائیں۔
یہ واٹر فائر 1994 میں پروویڈنس شہر کی تعمیر نو کے وقت بنایا گیا تھا، جب اس شہر کا انتظام میئر ڈیوڈ سیسیلین نے سنبھالا۔ ڈیوڈ سیسیلین کا کہنا ہے کہ اس پروجیکٹ نے پروویڈنس شہر کو ایک نئی زندگی دی ہے، لیکن اس منصوبے کے آغاز کے وقت اس کی کامیابی کے بارے میں ناامیدی کا اظہار کیا جا رہا تھا۔ آج ہم واٹر فائر کے بغیر پروویڈنس کا تصور بھی نہیں کر سکتے، لیکن 1994 میں جب اس کا خیال پیش کیا گیا تھا، اس وقت تک کوئی نہیں کہہ سکتا تھا کہ یہ اتنی بڑی کامیابی ثابت ہوگا۔ سیسیلین کا کہنا ہے کہ جلد ہی یہ واضح ہو گیا کہ واٹر فائر شہر کو خوبصورت بنانے کا کوئی عام منصوبہ نہیں تھا، اور اس کو مکمل کرنے کے لیے ریاست اور شہری حکومت کی جانب سے مزید وسائل کی ضرورت تھی۔ لیکن واٹر فائر کا یہ پروجیکٹ، جس میں جلتے الاؤ کی تعداد اب 1 سے بڑھتے بڑھتے 100 تک پہنچ چکی ہے، شاید کبھی کامیاب نہ ہوتا اگر اسے ہر سال رضاکاروں کی خدمات میسر نہ آتی۔ میں یہاں آنے والوں کو یہاں کی شناختی علامت کارنیشن کے پھول پیش کرتا ہوں۔ میں نے اس پروجیکٹ میں ایک میڈیا پروڈیوسر اور انجینئر کے طور پر کام کیا ہے۔ یہ جو آگ کی آواز اس پورے پارک میں آپ سن رہے ہیں، یہ میری کوششوں کا نتیجہ ہے۔ ہر سال الاؤ روشن کرنے کے موسم میں یہ شہر سیاحوں سے بھر جاتا ہے، جو دنیا کے ہنگاموں سے دور دریا کے کنارے پانی میں تیرتی روشنی کے پاس چند گھڑیاں سکون کی گزارنے آتے ہیں۔ لہروں کی سرگوشیاں اور جلتے شعلوں کی تڑتڑاہٹ کی آواز اس پرسکون رات کے ماحول کو مزید مسحور کن بنا رہی ہے۔ آگ کے بجھنے کے بعد بھی واٹر فائر کا سفر جاری رہتا ہے، دریا پر تیرتی کشتیوں کے لیے، آرٹ کے اس طالب علم کے لیے، اور اس نئے شادی شدہ جوڑے کے لیے جو وقت کے ان لمحوں کو اپنی گرفت میں کرنا چاہتا ہے۔ تابندہ نعیم، اردو VOA۔ یہ تھا ہمارا آج کا شو۔ آج کے لیے بس اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔